बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, गला इस वक्त काफ़ी ख़राब है और उसके लिए पेशगी माजरत, क्योंकि पिछले 2-3 दिन एक तो थकावट भी काफ़ी थी, इमरान रियाज की रिहाई और फिर एहतजाज और दीगर तमाम तर चीज़ें, और उसी सिलसिले में थोड़ी सी तबीयत भी नासाज हुई और इतनी आवाज़ें हमने लगाईं कि गला हमारा बैठ चुका है। लेकिन ख़बरों का जो सिलसिला है वो रुकना नहीं चाहिए और मुझे इन हालात का भी अंदाज़ा है कि इस वक्त अनफॉर्चुनेटली हमारा मुल्क जिन हालात से गुज़र रहा है और इस वक्त हमारे मुल्क में जो चल रहा है, इस सब में हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि ख़बरों का जो सिलसिला है वो रोका जाए। और ख़ुद पे भी जबर करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो आपसे भी दरख्वास्त होगी कि अगर कुछ कमी बेशी रह जाए तो उसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा। 2-3 बड़ी ख़बरें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी हैं। फवाद चौधरी साहब को दोबारा गिरफ़्तार करने का एक मंसूबा बना लिया गया है, गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा। जबकि दूसरी जानिब शेख रशीद साहब जो हैं उनकी हालत भी खैर हो गई है और शेख रशीद के साथ क्या कुछ होता रहा और आगे चलकर क्या होना है उस हवाले से भी कुछ डेवलपमेंट्स हैं। जबकि राना सनाउल्लाह ने पाकिस्तान के इदारों पर चढ़ाई कर दी है और वो रेड लाइन जो हम पर इल्ज़ाम लगता है कि हम क्रॉस कर रहे हैं, आज पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर दाखिला ने वो रेड लाइन क्रॉस कर दी है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान ने एक ऐसा पत्ता फेंका है कि ताकतवर भी बैठे सोच रहे होंगे कि कप्तान की सोच, कप्तान की सियासी सोच इस वक्त किस लेवल पर जा चुकी है कि पाकिस्तान की सियासत में जो ताकतवर हल्के हैं, जो सबसे अहम होते थे, जहां पर उनकी सोच ख़त्म होती है, इमरान खान की सोच वहां से शुरू होती है। और इमरान खान ने ताकतवरों को चारों शाने चित कर दिया है और एक तीर से 2 शिकार किस तरह से किए हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स। लेकिन सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ अच्छी खबरें रख दूं। ज़ाहिर बात है कि तजुर्बाकारों की तजुर्बाकारी के मज़े पूरी कौम ले रही है और इस वक्त हम इंजॉय कर रहे हैं। तो इस वक्त IMF डील जो है उसमें मज़ीद चीज़ें जो हैं वो महंगी होनी हैं और IMF के मुतालबात भी सामने आ चुके हैं। सिगरेट्स, कोल्ड ड्रिंक्स, जहाज़ों की टिकट्स और दीगर तमाम तर चीज़ें भी IMF की तरफ से कुछ मुतालबात सामने आ चुके हैं। तो आप लोग तैयार हो जाएं, डॉलर तो ऊपर जा रहा है, पेट्रोल अभी मज़ीद 50 रुपये बढ़ जाना है और उसके बाद जो सारी चीज़ें हैं आपकी, इवन जो ब्रेड आपके मकामी करियाना स्टोर के तक पहुंचती है और फिर आप उधर से लेके आते हैं, उसकी कीमत भी, और दूध और अंडे की कीमत भी इसी चीज़ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों से। अच्छा, अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये बता दूं, कुछ डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख दूं। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद साहब जो हैं उनके खिलाफ कुछ मुकदमात जो हैं वो दर्ज हुए हैं और इस वक्त एक और मुकदमा जो है वो बेसिकली बलूचिस्तान में काटा गया है। और तौहीने बिलावल, ये एक बहुत बड़ा मसला है ना, मुल्क की खैर है, दहशत गर्दी की लहर आ रही है तो क्या हो गया, आलमी सतह पर जिस मुल्क का दिल करता है वो खारजा महाज पे हमारे मुंह पे थप्पड़ मार के आगे चला जाता है। लेकिन चलें, क्या हो गया, तौहीन बिलावल तो नहीं ना होनी चाहिए। बिलावल तो साबका जो इस्टेब्लिशमेंट थी उनका कंटेंडर था और वज़ीर आज़म के लिए भी, तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म कर दिया है शेख रशीद ने। तो शेख रशीद के ख़िलाफ़ इस वक्त बेसिकली एक और मुकदमा दर्ज कर लिया गया है बलूचिस्तान के शहर हब में। ये FIR बेसिकली पीपल्स पार्टी के रहनुमा अली असगर की मुद्दत में दर्ज हुई है। तो पहले कराची पुलिस, अब इस सारे मामले के अंदर फिर मरी पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस के पास तो पहले ही शेख साहब हैं, तो अब कोयटा, मतलब आप कोई नया स्क्रिप्ट तो ये लिख नहीं पा रहे और वही जुल्म की रीत है, तो यहाँ से भी वही रस्म है। लेकिन शेख रशीद साहब ने कुछ बातें कही हैं। शेख रशीद साहब ने एक तो ये कहा है कि सियासी इंतकाम के ज़रिए मुझे मौत के घाट उतारा जा सकता है, यानी मेरी जान को भी इस वक्त ख़तरा दरपेश है। इस खदशे का इजहार शेख रशीद साहब कर चुके हैं और उन्होंने कुछ और बातें बताई। उन्होंने दक्कन तेल और उसी तरीके से अभी हमारे भाई इमरान रियाज को जब अदालत पेश किया गया तो उधर कोई DSP खड़ा था, मैंने उसे कहा और कुछ लोगों ने वो वीडियो भी बनाई, मैंने उसे कहा, उसकी आंखों में आंखें डाल के मैंने कहा धक्का नहीं लगना चाहिए,
یہ کوئی دہشت گرد نہیں ہے، یہ محب وطن پاکستانی ہے۔ لیکن یہی ہوتا ہے شیخ رشید صاحب، ان کی عمر اب آپ دیکھ لیں، اور اس عمر میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، انہیں کرسی سے باندھے رکھا گیا اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ان کے ساتھ ہوتا رہا ہوگا، شریف آدمی ہیں۔ اچھا، یہاں پر اب جو فواد چودھری صاحب ہیں ان کا گھر سیل کیا گیا، غصہ ٹھنڈا نہیں نہ ہو رہا کہ یہ آدمی ڈٹ کیوں گیا، اس کا سافٹ ویئر کیوں نہیں اپڈیٹ ہوا؟ سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے والوں کا اپنا سافٹ ویئر کرپٹ ہو چکا ہے، اس لیے انہیں یہ مسئلہ درپیش ہے۔ لیکن اس سب میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ پولیس کو موصول ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ گرفتاری کے وقت فواد چودھری نشے کی حالت میں تھے۔ پولیس نے فواد چودھری کی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد مزید کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کر لیا ہے، اور اس سب کے اندر فواد چودھری جو ہیں ان کی ضمانت ہوئی تھی الیکشن کمیشن والے کیس میں، لیکن اب باضابطہ طور پہ پولیس نے نشہ کرنے کا مقدمہ جو ہے وہ فواد چودھری کے اوپر درج کر لیا ہے۔ تو ایکسپیکٹ این ادر arrest of فواد چودھری and once again فواد چودھری will be victimized۔ اب یہاں پر عدلیہ ہی ایک آپشن بچتا ہے، لیکن اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو چیف جسٹس ہیں انہیں اس سارے معاملے پر از خود نوٹس لینا چاہیے، اور ایوان عدل جو ہے قانون کی آنکھوں پر بندھی پٹیاں اب اتارنے کا وقت ہو چکا ہے، اور وہ جو ترازو ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے نا، وہ ترازو اگر انصاف نہیں کرے گا تو پھر اس ترازو کا فائدہ یہ کون سوال کرے گی نا پھر آپ سے؟ تو یہ ساری چیزیں اس وقت بڑی امپورٹنٹ ہو چکی ہیں۔ اچھا، اس سب کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جنرل باجوہ، ان کی توہین کی تھی عمران ریاض نے، تو انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا۔ میں نے بھی جنرل باجوہ صاحب پہ بات کی، لبرٹی میں کھڑے ہو کے کھل کے، مجھے بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن جنرل باجوہ کے بارے میں مجھے ویسے پنجابی کا ایک محاورہ یاد آ گیا کہ ایک کار تے ڈین بھی چھڑ دین دی ہے، باجوہ صاحب کوئی کار نہیں چڑھیا، اور اب آپ تیار ہو جائیں جنرل باجوہ کے خلاف یہ موجودہ حکومت جو ہے یہ آرٹیکل 6 بھی ان پہ لگائے گی، اور انہوں نے مشرف پہ بھی انہوں نے ہی لگایا تھا نا، تو یہ کر تو سکتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے جنرل باجوہ کے اوپر کچھ مزید الزامات لگائے ہیں، اور انہوں نے جنرل باجوہ کے اوپر ایک پورا چارج شیٹ جو ہے وہ اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے ان کی طرف سے پیش کر دی گئی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ناظرین کرام کہا ہے کہ جو جنرل باجوہ ہیں وہ اینڈ تک عمران خان کی سہولت کاری کرتے رہے، وزیر اعظم تو شہباز شریف تھے لیکن عمران خان کو فیورز ملتی رہیں، اور جنرل باجوہ نومبر میں ریٹائر نہیں ہونا چاہ رہے تھے، لیکن پھر انہیں ظاہری بات ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹکنا چاہ رہے تھے۔ تو باجوہ صاحب پہ باضابطہ آپ کے وزیر داخلہ بیٹھ کر حملہ کر چکے ہیں، تو اب امید ہے ایف آئی اے، ان سے میں مخاطب ہوں ذاتی حیثیت میں بھی، آپ رانا ثناء اللہ صاحب کے انڈر ہی آتے ہیں، تو ہم نے بھی وہی کیا ہے جو آپ کے منسٹر صاحب نے کیا ہے، تو ہم نے کچھ نیا یا اچھوت چیز نہیں کی۔ اچھا، اب یہاں پر آپ کو پتا ہے ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی جا رہی ہے، اور فواد چودھری صاحب نے پارٹی قیادت کو ایک بڑا دلچسپ مشورہ دیا، اور میں سمجھتا ہوں فواد چودھری نے ایسا پڑھا ہے نا کہ آپ کی سوچ ہے۔ اب پی ٹی آئی کے اوپر پریشر ہے کہ قومی معاملہ ہے، اے پی سی میں شرکت کریں، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، ڈھمکا ہو گیا، یہ ساری چیزوں کا پریشر ہے نا پی ٹی آئی کے اوپر، عمران خان کے اوپر۔ تو اب عمران خان صاحب نے ایک اور فیصلہ کیا، عمران خان صاحب نے ہم اے پی سی میں بیٹھیں گے، ہم آل پارٹیز کانفرنس کا بائیکاٹ نہیں کر رہے۔ طاقتور بھی سوچ میں پڑ گئے ہوں گے کہ خان ٹیبل پہ آ رہا ہے، یہ تو اچھی چیز ہے، لیکن خان نے پھر گردن سے پکڑ لیا، خان نے ایک تیر سے کیے دو شکار۔ عمران خان صاحب اس وقت سوچ رہے ہیں، اور یہ میں اندر کی خبر آپ کو دے رہا ہوں، خان صاحب سوچ رہے ہیں کہ اے پی سی کے لیے شیخ رشید، اعظم سواتی، اور اف دے اریسٹ فواد چودھری اگین تو ان لوگوں کو نامزد کر دیا جائے، تو پھر ہم دیکھیں گے کہ نیشنل کنسنسس، قومی اتفاق رائے، اعظم سواتی تو پھر بہت سے لوگوں کو کھٹکتا ہے نا، ابھی تک برا لگتا ہے، تو وہ بھی بہت سے لوگوں کو برا لگے گا، اور اس سب کے اندر اعظم سواتی اور شیخ رشید کو پھر آپ کو کوئٹہ سے لائیں یا جدھر سے لائیں، ملک کی خاطر تو لانا پڑے گا، ملک کی سب سے بڑی جماعت کی وہ نمائندگی کرے گا، تو آپ اسے کیسے اندر رکھ سکیں گے؟ آپ کو پیش تو کرنا پڑے گا، اور اگر آپ نے نہ کیا تو پھر یہ واضح ہو جائے گا کہ آپ کے لیے ملکی سلامتی
قومی اتفاق رائے سے زیادہ اہم سیاسی انتقام ہے، اور یہ ایسا پھنسے ہیں اس چال کے اندر، اس جال کے اندر، بلکہ چال تو نہیں، یہ جال ہے، اور یہ انہیں مزید ایکسپوز کرنے کے لیے ہے، کیونکہ اب ان کے آگے کنواں اور پیچھے کھائی ہے، اور کپتان ایسی سیاسی چال چلے گا کہ یہ سوچ میں پڑ جائیں گے کہ ان کے ساتھ ہونا کیا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان پاکستان۔